اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. اس سے پچھلے سبق میں ہم نے پڑھا تھا، یہودی مسلمانوں کا مال کھاتے ہوئے یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ وہ لوگ جو یہودی نہیں ہیں ان کا مال کھانے پر ہمارا کوئی مؤاخذہ نہیں ہوگا، ہمارے اوپر کوئی اس کی ذمہ داری عائد نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا، کیوں نہیں، مؤاخذہ تو ہوگا، وہ ذمہ داری تو ان پہ عائد ہوگی. من اوفا بعہدہ، ہی جس کسی نے اپنا عہد نبھایا، جس نے اپنا وعدہ پورا کیا، اس کا مؤاخذہ نہیں ہوگا. واتقا، اور وہ ڈر گیا، وہ پرہیزگار رہا. فإن اللہ، پس بے شک اللہ تعالی یحب، پسند فرماتا ہے، محبت کرتا ہے، المتقین، پرہیزگاروں سے. ان الذین، بے شک وہ لوگ، یشترون بعہد اللہ، جو سودا کرتے ہیں اللہ کے عہد کے بدلے میں، اللہ کے عہد کے عوض، و ایمانہم، اور اپنی قسموں کے عوض، سمنن قلیلن، بہت تھوڑی قیمت میں، اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، لا خلاق لہم، ان کے لیے کوئی حصہ نہیں، بالآخرت، آخرت میں، ولا یکلمہم اللہ، اور اللہ تعالیٰ ان سے کلام بھی نہیں کرے گا، کلام کرنا تو دور کی بات، ولا ینظر الیہم، اور ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، یوم القیامت، قیامت کے دن، ولا یزکیہم، اور نہ انہیں پاک کرے گا، کیا مطلب، نہ ان کے گناہ معاف کرے گا، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. وَإِنَّ مِنْهُمْ، اور بے شک ان میں سے، لَفَرِيقًا، ایک گروہ ایسا بھی ہے، يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ، وہ اپنی زبانیں مروڑتے ہیں، بالکتاب، کتاب پڑھتے وقت، لِتَحْسَبُوهُ، تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ وہ بھی، من الکتاب، کتاب میں سے ہے. وہ زبانیں مروڑ کے، الفاظ بدل کے، کتاب پڑھتے وقت کتاب کا حصہ بنا کے پیش کرتے، تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یہ جو بیان کر رہے ہیں وہ بھی کتاب میں سے ہے. وما ہوا من الکتاب، حالانکہ وہ کتاب میں سے نہیں ہے. ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، ہوا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہے. وما ہوا من عند اللہ، اور نہیں ہے، حالانکہ نہیں ہے وہ اللہ کی طرف سے. ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، اللہ الکذب، اللہ کی ذات پر جھوٹ. وہم یعلمون، حالانکہ وہ جانتے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے جو وہ اضافی بول رہے ہیں، اس کے باوجود وہ اللہ کی ذات پر جھوٹ باندھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.